प्रॉब्लम ये है कि जो थानेदार या कांस्टेबल हमारा बहुत सारे अरसे से बैठा हुआ है, अगर हम उसको यहाँ से फैसलाबाद भेज देते हैं, फॉर एग्जाम्पल उसने घर आना है, 100 किलोमीटर तय करना है, उसने 100 किलोमीटर के लिए अगर हम उसको किसी और थाने पे भी भेज देते हैं तो 30-40 किलोमीटर उसने जाना है, आना है। उसमें हम सबको ये सज़ा नहीं दे सकते। उनको ज़रूर चेंज करना चाहिए जिनकी शिकायत इस हवाले से आए कि वो थाने के मामलात की डीलिंग करवा रहा है, उस शिकायत पे ज़रूर वो चेंज हो। इस शिकायत पे चेंज होना कि उसको हम उधर भेज दें, इतना दूर भेज दें, इसको हमने थोड़ा सा रेशनलाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये फोर्स जो है, पुलिस जो है, ये अगर इस वक्त सरगोदा से पुलिस यहाँ आ जाए और यहाँ थानों पे बैठ जाए तो वो फेल हो जाएगी, क्योंकि एक पुलिस अफसर को ज्योग्राफी बड़ी इम्पोर्टेंट है, पुलिस अफसर को अपने इलाके की नॉलेज बड़ी इम्पोर्टेंट है, पुलिस अफसर को इलाके के मोअज़्ज़ज़ लोगों का पता होना बड़ा इम्पोर्टेंट है। अगर आज सरगोदा से हम पुलिस यहाँ लेके बिठा दें तो जराइम एकदम से बढ़ जाएंगे। तो आपने इसको बैलेंस करना होता है। बैलेंस ये करना होता है कि आपने लोकल इन्फॉर्मेशन, टेक्नोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन को मैच करके इसको आपने उस तरीके से पुलिसिंग करनी होती है कि जिसमें आवाम के फ़ायदे हों। शिकायतें देखें आती हैं हमारे पास भी, तो उसकी प्रॉपर एक इंक्वायरी का मैकेनिज़्म है कि हर पुलिस अफसर के ख़िलाफ़ जो भी शिकायत आती है कि वो एसपी साहब सुनते हैं, वो हम नीचे नहीं देते किसी को। तो इस वजह से अगर कोई शिकायत होती भी है तो उसकी प्रॉपर एक इंक्वायरी भी होती है। ये ना बल्ले वाली पूरा कर लिया उधर 9 से 10 मिनट एक से आप आ रहे हैं इसी साल और एक बंदे को कर लिया, उसकी बीवी एक माह पहले को 8-9 दिन उससे मुलाकात में रखा, उसका एक ही बेटा था, वो बीमार और इलाज में। तो उसने कोई जुर्म किया होगा ना। नहीं सकता जी, इस बात की आप इंक्वायरी कर लें, उसका कोई जुर्म सिर्फ क्या है कि उधर एक वडेरा घर है उसके साथ उसका ताल्लुक है, जो उनका काम देखिए ये मैं आपको एक बात बताऊं। देखिए, अच्छाई बुराई का एक कॉम्बिनेशन है दुनिया में। बुराई भी होनी है, अच्छाई भी होनी है। अच्छाई ये है कि पंजाब में कार चोरी नहीं होती, ये अच्छाई भी है। फैसलाबाद में कम से कम 50,000 मोटरसाइकिल तो होंगे, ज़्यादा होंगे। 50,000 अगर लोगों के मोटरसाइकिल चोरी नहीं होते तो उसमें भी पुलिस का हाथ है। आज पुलिस को हम पैक कर दें तो पुलिस की बुराइयां अच्छाइयों को हमने, लोग हैं तो हर जगह पे बुराई और अच्छाई जो है वो उसकी जंग है। पुलिस वाले अपनी जानें देते हैं, फायर करते हैं। हमारी अभी रिसेंटली हमने देखा कि गढ़ में एक हमारे जवान, 2 जवान हमारे जख्मी हुए, हॉस्पिटल में है। मैं उनके पास गया, हमारे आरपीओ साहब उनके पास गए, गवर्नमेंट ने देखिए ये उनकी कोई दुश्मनी नहीं थी। पुलिस के साथ पास वसाइल नहीं, सबसे अब एक मोटरसाइकिल पे 3 सिपाही खड़े हैं, उनके पास बैठने की जगह नहीं, लेकिन उसके बावजूद, वसाइल ना होने के बावजूद आपके फैसलाबाद में कल 392 की एक FIR हुई। आप ये देखें कि उस पुलिस ने क्या कमाल किया है। एक FIR हुई, कॉलें 3 से 4 थीं और FIR भी बाकी बोगस निकली। एक FIR, 1 करोड़ आबादी का जो शहर है, ज़िला है, उसमें एक 392 की वारदात। आप मुझे बताएं, ये भी इन पुलिस अफसरों की मेहनत का नतीजा है। आप देखें कि वसाइल ना होने के बावजूद कल सिर्फ 3 मोटरसाइकिलें चोरी हुई हैं, सिर्फ 3। 1 करोड़ का शहर है, 1 करोड़ का डिस्ट्रिक्ट है। तो मैं समझता हूँ कि प्रीडोमिनेंटली इनकी मेहनत को मैं सलाम पेश करता हूँ। दिन रात उन्होंने मेहनत की है, जज्बे के साथ काम किया है, और मैं समझता हूँ कि अमन अमान की जो सूरत हाल हुकूमत पंजाब ने जिस एक की तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है लोगों के लिए कि किस तरीके से वो सेम पुलिस है। मोहतरमा चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो डायरेक्शंस दे रखी हैं उसके तहत जिस किस्म की जराइम थे पहले पंजाब में, आपको पता होगा, एक महीने में 1,000 से ज़्यादा लोग लूटे
یا چوری ہوتی تھی یا وہ لوٹے جاتے تھے، 1000 سے زیادہ ہوتے تھے. اب وہ تعداد بہت کم رہ گئی ہے، نہ ہونے کے برابر ہے. تو پولیس کے وسائل نہ ہونے کے باوجود بھی غریب ملک ہے، ٹھیک ہے نا. یہ اگر ہم صاحب انگریزوں کا جو لباس ہوتا ہے جو پولیس افسروں کا وہ بڑا مہنگا ہوتا ہے، وہ بڑی گیجٹری پہنتے ہیں، ان کے لباس بھی سادے، یہ لوگ بھی سادے. ان سادے لوگوں نے کتنا کمال کیا ہے کہ پنجاب سے کار چوری ختم، پنجاب سے کار سنیچنگ ختم، پنجاب سے ڈکیتی ختم، گھروں کی وارداتیں ختم، لوگ راتوں کو گھوم رہے ہیں، دن میں گھوم رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں. رات کو 2 2 3 3 بجے موٹر سائیکلوں پہ میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کئی دیہاتی ایریا میں گھوم رہے ہیں، نہ کوئی خوف نہ خطرہ، نہ کوئی ایسی جگہ جہاں پہ جاتے ہوئے ڈر لگے. تو یہ بہت بڑا ایک میرے خیال میں آپ نے بات کی نا وسائلوں نے، ہم اس کے باوجود بھی پولیس کام کر رہی ہے اور کام کرے گی. آپ کا جو صوبہ پنجاب، ہمارا جو صوبہ پنجاب ہے، یہ گورنمنٹ کی خواہش ہے اور کوشش ہے کہ کرائم فری ہو، منشیات فری ہو، اسلحہ فری ہو، خوف سے فری ہو. یہاں پہ کسی قسم کا کوئی بندے کو خوف نہ ہو، اس کا دل چاہے کہ میں راوی کے کنارے پہ جاؤں اور جا کے پکنک کروں، کوئی فیملی جائے. تو یہ گورنمنٹ کا ایک ویژن ہے، یہ محترمہ چیف منسٹر صاحبہ کا ویژن ہے کہ پنجاب میں خوف ختم ہو جائے. سر کوئی شک نہیں، لوگوں میں یہ بالکل اب یقین سا آ گیا ہے کہ اب یہ ڈکیتی نہیں ہوگی، چوری نہیں ہوگی، روڈ پہ ہم محفوظ ہیں. لیکن سر جو کچھ لوگ ہیں نا آپ کے ادھر، خصوصاً ہمارے تھانے میں یقین جانے اب میں حلف دینے کے لیے میری ذاتی کسی کے ساتھ، لیکن سر اتنے ظلم آپ اتنا اچھی میں نے آپ کو باتیں بتائیں، اب آپ اس اچھی باتوں پہ رہیں، اور جو برائی ہے. اور سر آپ CCD سے ہیں، فیصل آباد کے لوگوں کی یقین جانے آپ پہ اتنی توقعات ہیں، اور لوگ آپ اچھا کام کریں گے، آپ سول سروس میں ہیں، آپ اپنا CSS کرتے ہیں، آپ کا عہدہ تو کوئی نہیں لے سکتا، لیکن جو لوگوں کی دعائیں ہیں یقین جانے وہ اوپر. یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی ایک گورنمنٹ آف پنجاب نے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے ذریعے جو امن و امان کی صورتحال ہے اس میں پنجاب پولیس، کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ، اسپیشل برانچ، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ، یہ تمام جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں انہوں نے مل کے کام کیا ہے. سیف سٹی اتھارٹیز نے، سب نے مل کے کام کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب بہت ایک ایسے اسٹیٹ آف ایک اس میں چل رہا ہے کہ جہاں پہ لوگ بڑے خوش ہیں. آپ خود مانتے ہیں کہ یہ پنجاب میں فیصل آباد کا سب سے دور پوائنٹ یہ ہے، سب سے دور یہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جرائم کا ختم ہونے کو آپ بھی مان رہے ہیں. تو انشاءاللہ مزید اس میں بہتری آئے گی، مزید جس کے پچھلے دنوں. لیکن سر ایک تو ادھر محمد خان میں لوگوں کی FIR جو کسی تھرو آ جائے اس کی میں کیونکہ CPO میری جو ہے جو بات تھی میں نے یہاں تک میں نے آپ کو بتانی تھی، بڑی باتیں بتانی تھی. یہ جو یہ وہ مقدمات جس میں لوگ بعد میں غلط ناموں کا اندراج کرتے ہیں. ایسا ہی ہوا ہے، 2 بندے سے پڑے ہوئے ہیں 8 دن سے، ایک 16 سال کا بچہ ہے، ایک محمد اختر ہے، وہ چوری کے مقدمے میں غلط پھڑکا. نہیں غلط نہیں ہوگا. دیکھیے میری بات یہ میں آپ کو پولیس کے نا احتساب کی بات بتاؤں. پولیس کا احتساب کا نظام دیکھیں کتنا اچھا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پولیس میں آپ کو یقین ہوتا ہے کہ میں جاؤں گا، میری بات CPO سنے گا، RPO سنے گا، ٹھیک ہے، آپ کی بات ڈویژنل SP سنے گا، آپ کی بات DSP صاحب سنیں گے، ٹھیک ہے. 4 تو وہ عہدے ہیں، DSP، SP، CPO، RPO. یہ تو آپ سے 100 کلومیٹر سے بھی کم کے فاصلے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ سپرویژن کرتے ہیں. یہ اگر آپ کی کوئی شکایت ہوتی ہے، دیکھیں نا، اب شکایت کے بغیر اتنا نظام پرفیکٹ بھی نہیں ہے. میں یہ بھی کہتا ہوں پرفیکشن تو اللہ پاک کی نظام میں ہے نا. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں نا، اس میں آپ دیکھیں کہ 4 TS بیٹھے ہیں، DSP صاحب بیٹھا ہے، SP صاحب بیٹھے ہیں، میں بیٹھا ہوں، RPO صاحب بیٹھے ہیں. تو یہ 4 جو ہم بیٹھے ہیں، TS بیٹھے ہیں، ہم اسی کام کے لیے بیٹھے ہیں کہ کسی کے ساتھ ناجائزی نہ ہو. تو انشاءاللہ SHO صاحب کو رات ہی میں نے پوسٹ کیا ہے. یہ بہت اچھے افسر ہیں، یہ میرٹ کو قائم کریں گے، اور یہ پریشر بھی آپ نے نہیں لینا.
آپ نے ایمانداری کے ساتھ کام کرنا ہے، میرٹ پہ کام کرنا ہے، اور آپ نے پریشر میں آ کے کوئی کام نہیں کرنا. ٹھیک ہے. سی پی او صاحب ایک مہینے کے بعد بکنگ چاہیے تھا ڈالنے تو ماموں کانجن کی میں یہ کہتا ہوں کہ 15 کی کال جو ہے نا، 15 کی کال جو ہے، اگر کوئی سر ویسے جی آپ کو کرنا چاہیے کہ ہم 2 ماہ بعد ٹائم دے دیں. سبھی علاقہ پڑھا لکھا نہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہیں نہیں معلومات. یہ ایس پی صاحب، آپ ہر مہینے ایک دفعہ ادھر آپ نے کھلی کچہری لازمی لگا، تھینک یو سر. اور میں بھی کوشش کروں گا میں بھی آؤں. آج میں نے پورا ان کا ایریا وزٹ کرنا ہے، اس لیے میں آپ سب لوگوں سے اس امید کے ساتھ خدا حافظ کہوں گا کہ آپ نے جو آپ کو امن امان گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ملا ہوا ہے، اس کو آپ نے پروجیکٹ کرنا ہے، آپ نے بتانا ہے کہ کس طریقے سے پولیس کام کرے.